الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط، ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف وريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم. درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیکا یا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ. کلام اعلی حضرت، تمام حضرات محبت نہ ذوق شوق نہ پڑھو. سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلی ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، ملک کونین میں انبیاء تاجدار، ملک کونین میں انبیاء تاجدار، تاجداروں کا آقا ہمارا نبی، تاجداروں کا آقا ہمارا نبی، کرن بدلی
رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلی سے نکلا ہمارا نبی چاند بدلی سے نکلا ہمارا نبی جس کی دو بوند ہیں کوثر و سلسبی ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی رب